निगार खाना में डॉक्टर जवाद जाफरी का सलाम कबूल कीजिए। खाकों के इस सिलसिले में आज हम मुमताज़ शायर और अदबी सहाफ़ी डॉक्टर अख्तर शुमार के खाके के साथ हाजिर हैं। इस खाके का उन्वान है बजंग आमद का हॉकर। ये गालिबन 1984 या 85 की बात है। एक रोज़ मुझे मुल्तान से किसी अख्तर शुमार नामी शायर का ख़त मिला। ये एक नए शायर का दूसरे नौ आमोज शायर से पहला राब्ता था, मगर ख़त के मज़मून से लगता था जैसे हम दोनों सालों से एक दूसरे को जानते हों। मैंने गालिब की सी गर्मजोशी से इस ख़त का जवाब लिखा और शाम तक डाक के सुपुर्द भी कर दिया। अगले चंद रोज़ में न सिर्फ इस ख़त का जवाब आ गया, बल्कि इसके हमरा अख्तर शुमार के हायकों का मजमुआ रोशनी के फूल भी था, जिसे देखकर मैं कदरे सहम सा गया। अरे, ये तो साहिब दीवान शायर है। इन्हीं दिनों एक बैनुल कुलियाती मुशायरे में शिरकत के लिए खानेवाल जाना हुआ। यहीं मेरी दो ऐसे शायरों से मुलाकात हुई जो आने वाले दिनों में हमारी जिंदगियों पर फैल गई। इनमें एक तो सांवला सलूना जवान था और दूसरा गोरा चिट्टा, लंबा तड़ंगा और जोशीला बल्कि गोसीला शायर, जिसने ऐसी तवाना और ड्रामाई आवाज में गजल पढ़ी कि मुशायरा दरहम बरहम कर दिया। इनमें पहला जवान अतर नासिक और दूसरा अख्तर शुमार था। यह अख्तर शुमार की जवानी के आगाज के दिन थे। वो जोश, जज्बात और ख्वाबों से भरा हुआ शख्स था। बात करते हुए मेज पर मुक्के मारता, हवा में उंगलियां लहराता, बार बार आवाज की लय बुलंद हो जाती। वो जिसे चाहता मुस्तरद कर देता और जिसे चाहता गले लगा लेता। इसी मुशायरे में मेरी रजीउद्दीन रजी और शौकत मेहदी से भी पहली मुलाकात हुई। मैं ओरिएंटल कॉलेज लाहौर से एमए उर्दू करने पहुंचा तो वो पहले से शहर में मौजूद था। मेरी रहाइश पंजाब यूनिवर्सिटी के वोल्नर हॉस्टल में थी, मगर वो कहाँ रहता था ये उसने कभी नहीं बताया था। अलबत्ता मुझे इतना मालूम था कि वो लक्ष्मी चौक में वाक़े रोजनामा आफताब से मुंसलिक है। फिर देखते ही देखते वो लेक्चरर बना और इसकी पोस्टिंग कसूर में हो गई, मगर वो शाम तक वापस आ जाता था। शाम होते ही बहुत से दोस्त मेरे कमरे में या फिर पार्टी हाउस में इकट्ठे होते और रात गए तक ये महफिल बरपा रहती। इन्हीं दिनों मंसूर आफाक और अफजल आजिज लाहौर में वारद हुए। अहमद लतीफ़ हमीद अख्तर के मैगजीन से वाबस्ता था। असगर आबद और हामिद यजदानी भी शहर में मौजूद थे। कभी कभार इस मंडली में अरशद नईम भी शरीक हो जाता। हम में से किसी के पास लाहौर में अपना घर न था, सो हम टी हाउस में जमा होते। यही हमारा ड्राइंग रूम था। टी हाउस बंद होने लगता तो हम पुरानी अनारकली में उठाते। यहाँ से बाजमात आवारगी करते हुए कभी रीगल, कभी भाटी, कभी लक्ष्मी चौक तक जाते। चलते फिरते गज़लें कहते और ये गज़लें एक दूसरे को सुनाते। दोस्तों की तनकीद और तहसीन का सामना करते। अख्तर शुमार अपने साथ मुल्तान से हायकों की सौगात लाया था, लिहाजा अख्तर शुमार, असगर आबिद, हामिद यजदानी और मैं रोज़ाना की बुनियादों पर हायको कहते और एक दूसरे को सुनाया करते। अख्तर शुमार के जारहाना रवैये से लगता था कि जैसे वो लाहौर में रहने नहीं बल्कि उसे फतह करने आया है। वो एक ऐसा जर्नैल था जिसके लश्कर में अतहर नासिक नामी सिर्फ एक सिपाही था, और वो भी लड़े बगैर हथियार डालने पर आमादा रहता। इसका लश्कर मैदान में उतरने से पहले ही तितर बितर हो चुका था। सच तो ये है कि उसे सिपाहगरी से ज्यादा लाहौर फतह करने में दिलचस्पी थी। वो लाहौर पहुंचा तो इसके कंधों पर कई मोरूसी दुश्मनियों का बोझ था। वो मार के
جو ملتان اور اس کے گرد و نواح میں غیر فیصلہ کن رہے تھے، وہ اب لاہور کے قلب میں لڑے جانے والے تھے۔ جیسے جیسے ملتان، میلسی، کبیر والا اور خانے وال سے تعلق رکھنے والے اس کے پرانے حریف لاہور میں جمع ہوتے گئے، ان لڑائیوں میں بھی شدت آتی گئی۔ اختر شمار نے لاہور کے نئے میدان میں پرانی لڑائیوں کو جاری رکھنے کے ساتھ ساتھ چند نئے محاذ بھی کھول لیے۔ وہ ایک عمدہ تخلیقار تھا، مگر اس کی توانائیوں کا ایک بڑا حصہ انہی مارکہ آرائیوں میں صرف ہو گیا۔ دراصل اس کا مزاج 18ویں صدی کے مارکہ پسند استادوں جیسا تھا، مگر اس کے حصے میں 20ویں صدی کا قدرے بدلا ہوا ماحول آیا۔ اس کے پاس لشکر تھا، نہ کہیں سے کمک آنے کی امید۔ اس کے باوجود ایک وقت میں کئی محاذ کھول لیتا تھا۔ بعض محاذ اس لیے بھی کھلتے کھلتے رہ گئے کہ اس کے مقابل جو دشمن تھے وہ خاندانی نہ تھے۔ ناراض خوئی اور محاذ آرائی کے حوالے سے وہ قریباً ایک ایب نارمل شخص تھا، ایک سیال شخص، ناممکن کے خواب دیکھنے والا، دنیا کو فتح کرنے کے خواب، سراپا بے چینی، نامطمئن، مضطرب، مسلسل حرکت میں رہنے والا عمدہ فنکار، بغیر سوچے آگ کے دریا میں کود پڑتا، پھر تنکوں کے سہارے ڈھونڈتا۔ اس کی شعری انا زمین و آسمان سے بھی بڑی تھی۔ یہ انا اسے دوستوں سے کھل کر بات نہ کرنے دیتی۔ اس نے دوستوں سے اپنے پرابلم شیئر نہ کیے، کبھی کسی سے مدد نہ مانگی، تنگ دستی میں بھی کسی سے ادھار نہ لیا، زندگی کے ہر قہر کو اکیلے برداشت کیا۔ وہ غیرت اور انا کے پاٹوں کے مابین پستا رہا، وہ ہم سب کے درمیان اکیلا زندگی بسر کرتا رہا۔ میں نے اور اختر شمار نے زندگی کا بہت سا وقت اکٹھے بسر کیا۔ ہم نے لکشمی چوک میں بیٹھ کر ٹکاٹک کھائے، انارکلی سے نسبت روڈ اور چوبرجی سے ریگل تک کے ہوٹلوں سے سیراب ہوئے، چائنیز لنچ ہوم سے لے کر پارک ٹی ہاؤس، شیزان، کیپری، یونیورسٹی کیفیٹیریا، نیشنل ہوٹل، ریلوے اسٹیشن، پی ٹی وی اور ریڈیو پاکستان کی کینٹینوں کی چائے سے لطف اٹھاتے ہوئے گھنٹوں مکالمے کیے، سڑکوں پر آوارگی کی، جی بھر کے کہکہے لگائے اور آپس میں اداسی کے تبادلے کیے۔ اختر شمار عمر میں مجھ سے 4-5 سال بڑا تھا، مگر اس نے کم از کم میرے سامنے بڑا بننے کی کبھی کوشش نہ کی۔ ہاں، ایک موقع ایسا ضرور آتا جب وہ بڑا ہونے کا پورا فائدہ اٹھاتا، اور وہ موقع کسی بھی مشاعرے کے روز آیا کرتا تھا، اور منتظمین مشاعرہ سے تقدم و تاخر کے سلسلے میں ذرا سی بھی چوک ہو جاتی تو وہ مشاعرہ گاہ کی اینٹ سے اینٹ بجا دیتا، اپنے کالموں میں منتظمین کا جلوس نکال دیتا۔ اکثر مشاعروں میں مجھے اس کے بعد پڑھایا جاتا، ایسے میں وہ خاموش رہتا، مگر اس کے جسم کے روئیں میں بہتے غصے کو صاف دیکھا جا سکتا تھا۔ عام دنوں میں وہ اپنے دوستوں سے نہایت محبت سے پیش آتا، مگر مشاعرے کے دن اس کا رویہ اچانک شجاعانہ ہو جاتا۔ یوں معلوم ہوتا جیسے وہ شاعر نہیں بلکہ محاذ جنگ پر آیا ہوا سپاہی ہے۔ ناراض ہو جاتا تو کبھی کھل کر اظہار نہ کرتا، بلکہ اس کی ناراضی کی اطلاع ہمیں اس کے کالموں سے ملتی، جن میں وہ کبھی ناراض ہونے والوں کے نام لے کر اور کبھی نام لیے بغیر ان کے خلاف لکھا کرتا۔ اس قسم کے کالم پڑھ کر اس سے شکوہ کرنے کی بجائے خودکشی کرنے کو جی چاہتا تھا۔ ڈاکٹر اختر شمار اپنے سامنے موجود ہر چھوٹے بڑے شخص سے جی بسم اللہ کہہ کر بات کرتا، اور اپنے غیر موجود دوست کے لیے ہمیشہ بیچارہ کا لفظ استعمال کرتا۔ وہ اپنے ساتھ اٹھنے بیٹھنے والے ہر نوجوان شاعر کو
अपना बरखुरदार तस्वुर करता, इसके कंधे थपथपाता और यकतरफा तौर पर उसे अपना शागिर्द समझता। यही वजह है कि नौजवान शायर इस मुरब्बियाना सरपरस्ती को भांपते ही बेधकने लगते। ऐसे में बड़े हसरत आमेज लहजे में कहता, यार जवाज हमारे नमक में तासीर नहीं है। वो मुझे अपना सबसे करीबी दोस्त समझता और सबसे बड़ा हरीफ भी। दोस्तों की कामयाबियों को सुनकर चंद लम्हे खामोश रहता, फिर बुझे हुए दिल के साथ मुबारकबाद देता। इसका अंदाज ऐसा होता था कि ये कामयाबी दरअसल उसका इस्तेहकाक था जिसे कोई दोस्त ले उड़ा। हम दोनों ने तकरीबन 3 दिहाइयां मिलकर बसर की। हमने मिलकर दूर दराज के सफ़र किए, बड़े बड़े मुशायरे पढ़े, अदबी कॉन्फ्रेंसों और जश्नों में शरीक हुए। उससे मेन स्ट्रीम में रहने का शौक था। किसी अदबी तकरीब में जाता, कुछ देर बैठता, फिर यूं घड़ी पर नजर डालता जैसे जरूरी काम में ताखीर हो रही हो। जल्दी से वेस्पा स्टार्ट करता और अगली तकरीब के लिए रवाना हो जाता। वो हर ग्रुप के शोरा से मेल जोल रखने का आरज़ूमंद था और अदब की लम्हा लम्हा बदलती सूरत हाल से बाखबर रहना चाहता था। आखिरी सालों में इसके अंदर का पुराना सहाफ़ी इसके शायर पर गालिब आ गया था। इसका बय्यन सबूत बजंग आमद था। जर्नलिज्म का मर्ज वो मुल्तान से अपने साथ लाया था। इस पर्चे के जरिए उसने दोस्त कम और दुश्मन ज्यादा बनाए। मुआसराना जंग में ये इसका सबसे मौसर हथियार था। वो अपनी शेरी हैसियत के हवाले से इस कदर हसास था कि अपना अदबी मर्तबा तय करने का मौका नाक़िदीन को देने की बजाय वो ये फरीज़ा खुद ही तय कर बैठा था। बजंग आमद की अशात ने उसे अहम बना दिया था। अब अदीब व शायर इससे डरने लगे थे और सरकारी नशरियाती अदारों के मुशायरों में उसे बुलाया जाने लगा था। मुंतज़िमीन मुशायरा इससे सहमे सहमे रहते और यही वो चाहता था। मुमताज़ मुफ्ती ने इशफाक अहमद और इफ्तिखार आरिफ के खाके लिखते हुए इन दोनों के अंदर की तौइफ़ों को तलाश किया था। मेरा ख्याल है कि ऐसी तौइफ़ हर तख्लीक़कार के अंदर मौजूद होती है और ये तौइफ़ अपनी तमाम तर नरगसियत समेत अख्तर शुमार के अंदर भी छुपी बैठी थी। वो जिस जगह मौजूद होता उसका जी चाहता कि सारी महफिल का रुख उसकी तरफ फेर दिया जाए, हर कोई उसी को देखे, उसी की तारीफ करे। मगर अफसोस वो लतीफ़ा तराश शायरों के शहर में मौजूद था जो अपनी शायरी की बजाय अपने लतीफ़ों और फिक्रे बाजी के बल पर महफिलें हाईजैक कर लिया करते थे। ऐसे में कम वक्त शुमार अकेला रह जाता। शेर व सुखन की दुनिया में नाम पैदा करने से पहले उसे छोटे छोटे कई काम करने पड़े। तालीम से लेकर ज़ाती अखराजात तक खुद उठाना पड़े। प्राइमरी स्कूलों में पढ़ाया, मिलों के अंदर शिफ्टों में काम किया, रेलवे स्टेशन पर सोया, मगर अपनी शेरियाना और तख्लीकी शख्सियत पर कभी भरोसा न किया। लोगों को असल अख्त शुमार का पता उस वक्त चलता जब किसी मुशारा गाह में वो माइक के सामने मौजूद होता। उसकी बुलंद, गंभीर और ड्रामाई आवाज दिलों को तस्खीर करने लगती। अशार फूल बनकर हर तरफ बिखरने लगते। वो सुनने वालों को किसी और दुनिया की सियाहत पर ले जाता जहां से वापसी के लिए सामाइन का जीना चाहता। ये दुनिया एक पनाहगाह थी, सामाइन के लिए भी और खुद अख्तर शुमार के लिए भी। इसके अशार में मज़ामत थी, तनतना था, अना थी, मोहब्बत थी, आंसू थे और सबसे बढ़कर अख्तर शुमार था। हर शेर में उसकी इनफरादियत थी और हर शेर पर इसके दस्तखत थे। लाहौर में कुछ दोस्त उसे मुलाजिमत के हसूल में मदद फराहम करने और नए शहर में इसका हाथ थामने का दबे दबे लफ्ज़ों में क्रेडिट लेना चाहते हैं, मगर वो शायद भूल जाते हैं
کہ لالا کی ہنا بندی کہ یہ سارے انتظامات فطرت خود کرتی ہے۔ سرکاری اعزازات کے حوالے سے اختر شمار خاصا حساس واقع ہوا تھا۔ ان اعزازات کے لیے وہ مقدور بھر منصوبہ بندی بھی کیا کرتا، مگر جب ادبی اشرافیہ کے سامنے اس کے ارادے ٹوٹتے نظر آتے تو بڑے دکھ کے ساتھ کہتا کہ اسے ان اعزازات کی ذرہ برابر بھی پرواہ نہیں۔ شہری مرتبہ ایوارڈ سے نہیں، تخلیقی سرمایہ سے طے ہوتا ہے، اور اس کے شہری مرتبے کا اس سے زیادہ کسی کو علم نہیں تھا۔ وہ ایک سیلف میڈ انسان تھا۔ وہ ذاتی محنت جد و جہد کے ذریعے پرائمری اسکول کے استاد سے تدریس کے اعلیٰ ترین منصب تک پہنچا تھا۔ میرے نزدیک وہ محنت کے ذریعے اپنا مقام بنانے والوں کے لیے روشن ترین مثال تھا۔ قصور کالج سے گورنمنٹ کالج لاہور، یہاں سے عرصی کالج کے شعبہ اردو کے چیئرمین کے منصب پر فائز ہوا، اور پھر وہیں سے الازہر یونیورسٹی تک پہنچا۔ جن دنوں وہ مصر روانہ ہونے والا تھا، جدائی کے احساس سے ہماری ملاقاتیں بڑے تواتر سے ہونے لگی تھی۔ ہم روزانہ رات کو پرانی انارکلی میں بیٹھتے، یوسف ہوٹل سے کھانا کھاتے اور پٹھان کے ہوٹل کی کڑک چائے پیتے۔ وہ ہمیں بھی مصر بلانے کے خواب دکھایا کرتا، اس مشاعرے کا خاکہ کھینچتا وہاں پہنچنے کے بعد جسے مصر میں منعقد ہونا تھا۔ مصر پہنچا تو یوں لگتا تھا کہ ہم بھی اگلی فلائٹ سے مصر روانہ ہو رہے ہیں، مگر وہاں پہنچ کر اس نے ایک ایسے شاعر کو مصر بلایا جس کے خلاف وہ روزانہ کی بنیاد پر گفتگو کیا کرتا تھا۔ کچھ عرصے بعد واپس آیا تو کئی روز تک ایک بار پھر انارکلی میں نشستیں ہوئیں۔ وہ انارکلی کے کسی ہوٹل میں ٹھہرا ہوا تھا۔ میں نے کہا کہ ہمارے لیے شرم کی بات ہے کہ شہر میں ہمارے گھر موجود ہے اور تم ہوٹل میں ٹھہرے ہوئے ہو۔ کہنے لگا، یہ ہوٹل میرے لیے مناسب ہے کہ دوستوں سے میل جول میں آسانی رہتی ہے، مگر میں اصل بات جانتا تھا کہ وہ کسی بھی دوست کا احسان نہیں لینا چاہتا تھا۔ ڈاکٹر اختر شمار بظاہر کمپوزڈ شخصیت کا مالک تھا، مگر دوستوں کے سامنے ایک ایک کر کے سارے نقاب اتار دیتا، بات بات پر کہے لگاتا اور دوسروں پر شگفتہ فکرے کستا۔ کسی بھی جگہ جب ہم موجود ہوتے تو عام لوگوں میں ادیبوں شاعروں کی مماثلتیں تلاش کرنا اس کا پسندیدہ مشغلہ تھا۔ ایک بار میں، اختر شمار اور عمران نقوی مرحوم اسٹیل مل کا مشاعرہ پڑھنے کراچی جا رہے تھے۔ عمران نقوی کا اصرار تھا کہ جہاز میں اسے کھڑکی کی طرف بٹھایا جائے۔ اختر شمار اس کی خواہش کا احترام کرتے ہوئے درمیان والی سیٹ پر آ گیا۔ عمران کھڑکی سے باہر دیکھ رہا تھا کہ اچانک بولا، اوئے شمار، دیکھو جہاز اتنی بلندی پر پہنچ چکا ہے کہ انسان چیونٹیوں کی طرح دکھائی دینے لگے ہیں۔ اختر شمار نے جھک کر باہر دیکھا اور بولا، جہاز نے تو ابھی اڑان ہی نہیں بھری، جنہیں تم انسان سمجھ رہے ہو یہ اصلی چیونٹیاں ہیں۔ لاہور میں باقی احمد پوری ایسے شاعر تھے جن کے ساتھ اختر شمار کی گاڑی شنتی تھی۔ وہ باقی صاحب پر فکرے کستا رہتا، مگر باقی صاحب مسکراتے رہتے۔ ایک بار ہم ایک پرائیویٹ چینل کے مسالمے پر مدعو تھے۔ شعراء کے میک اپ کی ذمہ داری ایک نہایت باتونی شخص کے سپرد تھی۔ وہ مسلسل بتا رہا تھا کہ اس نے اداکارہ فردوس کا میک اپ کیا، وہ آسیہ اور زیبا کا میک اپ مین رہا۔ اس کا دعویٰ تھا کہ وہ کسی بھی شخص کو میک اپ کے ذریعے کوئی بھی روپ دے سکتا ہے۔ اتنے میں باقی احمد پوری صاحب میک اپ کے لیے بیٹھ چکے تھے۔ یاد رہے کہ محرم شروع ہونے والا تھا۔ اختر شمار کی رگیں ظرافت پھڑکی اور میک اپ مین سے مخاطب ہوا، اچھا تو تم کسی بھی کردار کا میک اپ کر سکتے ہو؟ وہ بولا، ہاں، میں میک اپ کے ذریعے کچھ بھی کر سکتا ہوں۔ اختر شمار بولا، اچھا تو تم ایسا کرو کہ باقی صاحب کے چہرے پر شمر کا میک اپ کر دو۔ اگرچہ محرم قریب تھا، مگر مسالمے کی محفل کشت زعفران بن گئی، اور رہے باقی صاحب، وہ اس مشقے سے تم پر ہمیشہ کی طرح مسکراتے رہے۔ اختر شمار دراز قامت اور وجیح شخص تھا۔ آخری عمر میں کندھے جھکا کر چلنے لگا تھا۔ مجھے اس انداز میں چلتا نظر آتا تو میں فوراً ٹوکتا کہ سیدھے چلا کرو۔ جب بھی میرے سامنے آتا تو فوراً سیدھا ہو جاتا اور کہتا، میں ذرا سیدھا کھڑا ہو جاؤں۔
ورنہ میرا یار ناراض ہوگا۔ نوجوانی کے زمانے میں وہ اپنے دراز قد اور سفید رنگت کے باعث نہایت سجیلا دکھائی دیتا تھا۔ راجہ نیر اس کے ساتھ تصویر کھنچوانے سے ہمیشہ اعتراض کرتا اور کہتا کہ شمار کے ساتھ تصویر بنوانے کے بعد ہم دونوں 10 کا ہندسہ بن جاتے ہیں۔ میں ایک ایسی عورت کو جانتا ہوں جو اختر شمار کی بلند قامت اور مردانہ وجاہت کو بے حد پسند کرتی تھی، مگر اس کے مزاج کی تندی اور ناراض خوئی سے دور بھاگتی تھی۔ اسے بھی خوبصورت عورتیں پسند تھی، مگر وہ اسکینڈل سے ڈرتا تھا۔ اسے ممنوعہ چشموں کا پانی پسند تھا، مگر وہ محفل میں اس کی طرف دیکھتا تک نہ تھا۔ اسے کہے پسند تھے، مگر وہ سنجیدہ رہنے کی اداکاری کرتا تھا۔ وہ اپنے ارد گرد دوستوں کا مجمع دیکھنے کا تمنا ہی تھا، مگر اسے تنہائی کا دکھ سہنا پڑتا۔ اسے کسی بڑے ادبی ادارے کی صدر نشینی کی خواہش تھی، مگر زندگی اسے بوریا نشینی کی طرف لے گئی۔ وہ پرسکون زندگی کا خواہاں تھا، مگر وقت نے اسے مارکا آرائیوں کی طرف دھکیل دیا۔ اسے دوستوں سے محبت تھی، مگر وہ انہیں بجنگ آمد کے ایڈیٹر کے روپ میں ملتا تھا۔ بجنگ آمد جس کا خوبصورت دفتر اس کا دیرینہ خواب تھا، مگر یہ خواب کبھی پورا نہ ہوا۔ وہ بجنگ آمد کا آپ ہی ایڈیٹر تھا اور آپ ہی ہاکر بھی۔